ممکن ہے کہ آج چاند نظر آ جائے اور کل ہم جو ہے عید منا رہے ہوں اور یہ سلسلہ ہمارا آخری سلسلہ ہو. اللہ تبارک و تعالی ہمارے تمام سلسلوں کو قبول فرمائے, اور جن اسلامی بھائیوں نے اس سلسلے کے لیے جس طرح بھی کوشش کی, چاہے وہ اسکرین پر نظر آ رہے ہیں یا نظر نہیں آ رہے ہیں, جس طرح بھی کوشش کی, ان سب کی کوششوں کو سعیم مشکورہ بنا دے اور جنت میں جانے کا سبب بنا دے, اور ہمارے لیے سلسلہ مغفرت کا سبب بن جائے. آمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. سلسلے میں اگر آپ شامل ہونا چاہتے ہیں تو نمبرز آپ کو اسکرین پر دکھائے جائیں گے, ان نمبرز پر آپ کالز کیجئے, انشاءاللہ آپ کی کالز کو شامل سلسلہ کیا جائے گا. مفتی صاحب بھی تشریف فرمائیں, شرعی مسائل بھی آپ پوچھ سکتے ہیں, کلام کی فرمائش بھی کر سکتے ہیں. آج سلسلے کا موضوع ہے کیا کھویا کیا پایا. رمضان مبارک کی آمد ہوئی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا پیارا مہینہ ہمیں عطا فرمایا, رحمتوں والا برکتوں والا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رحمتوں اور برکتوں کی بارشیں ہو رہی ہیں, مغفرتوں کے پروانے دیے جا رہے ہیں, جنت کے داخلے دیے جا رہے ہیں, جہنم سے آزادیاں دی جا رہی ہیں. ہم نے اس ماہ رمضان کو کیسے گزارا, کیسے گزارنا چاہیے تھا, اور اب ہم کیا کر سکتے ہیں, اس بارے میں انشاءاللہ کچھ مدنی پھول لیں گے. مگر آئیے پہلے تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سنتے ہیں. تلاوت و نعت اور سلسلے میں شامل ہونے کے لیے اچھی اچھی نیتیں کر لیجئے, اللہ تعالیٰ کی رضا پانے, ثواب آخرت کمانے کے لیے سلسلے میں شامل رہوں گا, نعت شریف سنوں گا, تلاوت قرآن سنوں گا ادب و تعظیم کے ساتھ, اور جو مدنی پھول دیے جائیں گے ان کو سن کر عمل کروں گا, دوسروں تک پہنچاؤں گا. صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیها ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عن ذلك لمن خشی ربه صدق اللہ العظیم. آئیے تلاوت قرآن مجید کے بعد کلام میں شامل ہوتے ہیں, اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ کلام بھی سماعت کیجئے. جی صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. Oh,
صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا تیرا صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا تیرا تیرے قدموں میں جو ہے غیر کاموں کیا دیکھیں تیرے قدموں تیرے قدموں میں جو ہے چڑے دیکھ کے تلوار تیرا کون نظروں پہ چڑے دیکھ کے تلوار تیرا موت پالا تھا کبھی پالا تھا کبھی کام کی عادت نہ پڑی اب عمل پوچھتے ہیں ہائے نکما تیرا اب عمل پوچھتے ہیں تیرا تیری سرکار میں ملاتا ہے رضا اس کو شفیع تیری سرکار آقا تیری سرکار ملاتا شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا نہیں سنتا نہیں مانگنے والا تیرا سبحان اللہ نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا یہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان عظمت نشان ہے کہ آپ کی بارگاہ میں جب بھی کسی نے سوال کیا ہے تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جود و سخا سے اسے ضرور عطا فرمایا ہے نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا سلسلہ صبح رمضان اور موضوع ہے کیا کھویا کیا پایا میں ایک شعر پڑھتا ہوں اس کے بعد مدنی پھول انشاءاللہ مبلغین کے لیں گے کر رہے ہیں تجھ کو رو رو کر مسلمہ الوداع آ اب تو چند گھڑیوں کا فقط مہمان ہے واسطہ رمضان کا یارب ہمیں تو بخش دے نیکیوں کا اپنے پلے کچھ نہیں سامان ہے مفتی صاحب رمضان مبارک اب چند لمحوں کا مہمان رہ گیا ممکن ہے آج چاند نظر آ جائے ہم نے رمضان مبارک میں کیا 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 نہیں کیا ہر ایک اپنے آپ کو جانتا ہے بہتر کیا کھویا کیا پایا ہم نے موضوع رکھا ہے تو میں اپنی فیلنگ ہے آپ کی اپنی ہوگی ہر ایک کی اپنی ہوگی مدنی چینل کے ناظرین کی آپ کیا فرماتے ہیں رمضان جا رہا ہے ہمیں کیا کرنا تھا اور ہم نے کیا کیا ہے
نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارک کہ جس نے رمضان پایا اور اپنی مغفرت نہ کروا سکا تو اس کی ناک خاک آلود. یہ حدیث مبارکہ گویا کہ آج ہمیں سوچنے پر اس بات کو مجبور کرتی کہ کیا میں اپنی مغفرت کروا سکا, اللہ میں ایسے کام کر سکا جو مغفرت والے تھے. دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا مہمان ہمارے پاس آیا تھا, رب کی نعمت تھی بہت بڑی, اور لازمی سی بات ہے جب نعمت ملتی ہے تو انسان کو خوشی بھی ہوتی ہے, بالکل, اور اس کے جانے پہ دکھ اور غم بھی ہوتا ہے. صحیح. اب دکھ اور غم دو طرح کا ہوتا ہے, ایک تو جدائی کا ہوتا ہے جی, اور ایک اس بات کا ہوتا ہے کہ میں اس کی مہمان نوازی نہ کر سکتا. یہ زیادہ بڑا دکھ ہوتا سبحان ہے کہ آپ کا کوئی قریبی عزیز آپ کے پاس آئے اور آپ اس کی مہمان نوازی نہ کر سکے. اچھا, پھر مہمان نوازی نہ کر سکنا ایک الگ بات, اس سے بھی اور نیچے آ جائیے کہ آپ اس کی دل آزاری کر بیٹھے. اوہو اوہو, ایک تو ہے کہ بھائی میرے پاس کچھ تھا نہیں تو مہمان نوازی میں کیا کرتا, اور ایک یہ کہ آپ کم از کم اس کا عزت و احترام تو کرتے. اگر آپ نے اس کا احترام بھی نہ کیا, صحیح, بے ادبی کی اس کی, بے حرمتی کی اس کی, کہ جس کی وجہ سے وہ ناراض ہو کر چلا گیا, اب اس وقت جو انسان کو جانے کے بعد جو کیفیت کا احساس ہوتا ہے جی, بازو کو ہوتا ہے بازو کو نہیں, جن کا ضمیر زندہ ہے, جن کا ضمیر زندہ ہے ان کو یقیناً اس پہ احساس ہوتا ہے. تو یہ تین اسٹیپس ہیں, ہمیں رمضان پہ یہ ذرا یہ غور کرنا چاہیے, کیا میں نے اس کی بے ادبی اور بے حرمتی کی, اللہ, یا بے ادبی اور بے حرمتی تو نہیں کی لیکن مہمان نوازی نہ کی, حق ادا کیا کہ نہیں کیا, مہمان نوازی کیا. اور تیسرا پھر یہ کہ حق بھی جو ہے وہ ادا کرنے کی کوشش کی, لیکن جو کما حقہ حق کی ادائیگی ہوتی ہے, جو اس کا شکر ادا کرنا چاہیے تھا وہ کیا یا نہ کیا. سبحان اللہ, رمضان المبارک کے مہینے کے اندر کاروباری حضرات اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ بھائی ان کو بھی پتہ چل رہا ہے کہ یار یہ سیزن جا رہا ہے, اب جا رہا ہے, ان کو اس کا شاید افسوس ہو رہا, اس کا جو ہے وہ افسوس, اب تو چلا گیا سیزن, میرا مال رک گیا. مسلمان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ میری نیکیوں کا بھی سیزن جا رہا ہے. کل آج ہم بات کر رہے ہیں, شاید آج مغرب تک اللہ نفل کے اوپر فرض کا ثواب ملتا رہے گا, فرض پر 70 فرضوں کا ثواب ملتا رہے گا. اتنا کوئی نفع دنیا میں بھی نہیں دیتا کہ ایک چیز کے اوپر 70 گنا جو ہے وہ نفع دے. ٹھیک, اور یہاں ہمیں کتنا جو ہے وہ ثواب ملنا ہے, اور یہی آج غروب آفتاب کے بعد اگر چاند ہو گیا تو یہ سب کچھ دوبارہ ایک نارمل آ جائے, ایک پہ ایک کہیں پھر جو ہے وہ ملے گا. تو اب مجھے کس قدر غمگین ہونا چاہیے کہ میرا اتنا نفع چلا گیا, اتنا نفع چلا, جس طرح کاروبار پر مجھے جو ہے وہ غم ہوگا. جی جی, تو اس سیزن زیادہ میں وہ کارو وہ میرا مال جو ہے وہ 100 روپے کا بکنا تھا, جی, آؤٹ آف سیزن اب وہ 80 روپے کا جائے گا, تو 20 روپے کا نقصان ہونے کا بظاہر جو نقصان, جی, ہے. تو اب جو ایسا افسوس ہے اس سے کہیں زیادہ یہاں افسوس ہونا چاہیے. اور ایک یہ کہ بھائی مال چلے زیادہ بکتا, زیادہ دن تک عید کا سیزن چلتا تو زیادہ مال بکتا رہتا. ایک یہ کہ میں جو سیزن کا ٹائم تھا اس میں تو میں پڑا سویا رہا, اس میں میں نے دکان ہی نہیں کھولی. اللہ اللہ, تو یہاں یہ کہ کیا ہم نے جو ہمارا سیزن نیکیوں کا تھا اس میں عبادات کتنی کی. کیا بات, کیا بات. پھر دیکھیں کہ عبادات چلے نہ کر سکے شامت نفس کی وجہ سے, اب وہ نا کہ ایک قطرہ رب کی بارگاہ میں خوف خدا سے جو گرے اللہ وہ سارے اعمال پہ بھی بسا اوقات. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو اب وہ وقت ہے کہ ہم اپنا محاسبہ کریں, اور محاسبہ اس طرح ہو کہ دل میں اپنے گناہوں پر ندامت ہو, جو کچھ کیا اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں قبولیت کی دعا ہو. بزرگوں کے بارے میں فرمایا کہ پورے سال میں 6 مہینے رمضان کی اس یاد میں گزارتے تھے کہ رمضان آنے والا, اللہ اور اللہ 6 مہینے اس میں گزارتے تھے کہ یا اللہ جو رمضان میں نیکی کیا ہے وہ قبول ہو جائے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. تو ہم تو شاید ایک دن بھی اس بات کو نہیں یاد رکھ پاتے. چاند نظر آنے کے بعد ہماری ساری کیفیت ہی بدل جاتی, کیا رمضان, کیا تراوی, کیا روزے, کیا جو ہے وہ سحری کا انتظام, کیا جو ہے وہ تقوی. بلکہ بدقسمتی سے یہ کہیں کہ ہم تو شاید لمحے گن رہے ہوتے ہیں کہ کب ختم ہو, کب ختم ہوتا. اللہ اکبر. آپ نے یہ جو آخری بات فرمائی کہ چلیں اب جیسا گزرا, مدنی چلے کے ناظرین وہ تو ہر ایک کو پتا ہے, فیلنگ ہر ایک کی اپنی ہے کہ میں نے رمضان کو کس طرح گزارا. اب یہ ہے کہ ہمارے پاس چند لمحے ابھی بھی ہیں, ہمیں موقع ملا ہوا ہے, تو رب کی بارگاہ میں ایک قطرہ آنسو کا مفتی صاحب نے فرمایا مقبول ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ پچھلی ساری کوتاہیاں معاف فرما دیتا, سچے دل سے رب کی بارگاہ میں حاضر ہو جائے. اللہ تعالیٰ خود قرآن مجید میں فرماتا ہے وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُ عَنِ السَّيِّئَاتِ, وہی ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول فرماتا اور گناہوں سے درگزر فرماتا ہے. تو ماہ رمضان میں
جو غلطیاں جو کوتاہیاں جو بے ادبیاں ہوئیں اس کے بارے میں رب سے معافی چاہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کریں، اور اب جو رہ گیا ہے اس کو کچھ نہ کچھ قدردانی میں گزار کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے آئندہ زندگی اچھی گزارنے کی نیت عہد کرے کہ آئندہ میں اپنی زندگی اچھے انداز میں گزاروں گا، تو ہو سکتا ہے یہی ہمارے لیے بخشش کا سامان بن جائے۔ راشد بھائی، رمضان شریف تو جا رہا ہے، تو کیا مسلمان کے لیے صرف رمضان ہی عبادت کا ہے؟ دیکھیے، مسلمان کے لیے صرف رمضان ہی عبادت کا مہینہ یا عبادت کا وقت نہیں ہے، بحثیت مسلمان ہمارے پیدا کرنے کا بلکہ ہر انسان کی پیدائش کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ٹھیک، یعنی میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا تاکہ یہ عبادت کریں۔ سبحان اللہ، دنیاوی طور پر بھی اگر ہم دیکھیں کہ کسی چیز کو پیدا کرنے کا کوئی مقصد ہوتا ہے، جی جی، ہر چیز کو پیدا کرنے کا بنانے کا کوئی مقصد ہوتا ہے، کوئی بھی چیز بیکار نہیں ہوتی۔ ایک بال پین آپ لے لیجئے، بال پین کا بھی ایک مقصد ہے لکھنا، اور پھر اس بال پین کو جیب میں رکھنے کا بھی مقصد ہے کہ اسے ہم اس لیے رکھتے ہیں تاکہ ہمارے کام آئے، باوقت ضرورت ہمارے مانگنا نہ پڑے، یعنی کہ ہمارے کام آئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا، ہماری زندگی کا مقصد رب کی عبادت فرما برداری ہے، مسلمان کا لمحہ لمحہ عبادت ہے، ہم مسلمان ہیں، ہمارے لیے مشعل راہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہے۔ ٹھیک، رب تبارک و تعالیٰ قرآن مجید برہان رشید میں فرماتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، بے شک تمہارے لیے رسول اللہ کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ، آپ کی سیرت طیبہ کا اگر مطالعہ کریں تو ہمارے سامنے یہ بات بالکل واضح ہوتی ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام رمضان کے اندر تو بہت زیادہ کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے، اس کے علاوہ بھی آپ کی زندگی کا لمحہ لمحہ عبادت میں گزرتا، بے شک آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ازدواجی معاملات ہوں، معاشی معاملات ہوں، اپنے صحابہ کرام سے ملنے کے معاملات ہوں، سفر کے معاملات ہوں، یا مدینہ پاک یا مکہ پاک کے رہنے کے معاملات ایام ہوں، ہر معاملے میں ہماری رہنمائی ہے رب تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتنی زیادہ عبادت کیا کرتے تھے کہ سیدہ عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے جو مروی حدیث پاک ہے اس کے الفاظ یہ ہیں کہ حتی تورمت قدمہ، اللہ اللہ، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک قدم پر ورم آ جاتا ہے۔ عرض کرتی ہیں آقا، آپ اتنی زیادہ عبادت کیوں کرتے ہیں؟ یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے اگلوں اور پچھلوں کے گناہوں کو بخش دیا ہے، ما تقدم من ذنبک وما تاخر، آپ کے سبب اللہ نے آپ کے اگلوں اور پچھلوں کے گناہوں کو بخش دیا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرماتے ہیں، افلا اکون عبدن شکورا، کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ ہوں؟ تو آپ اس سے دیکھیے، اندازہ لگائیے کہ نبی پاک علیہ السلام جو کہ معصوم ہیں، بالکل گناہوں سے معصوم ہیں، آپ سے گناہ کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ عبد شکور یہ کہہ رہا ہے کہ میں عبد شکور نہ بن جاؤں؟ جی، اللہ اکبر، لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں۔ تو ہمارے لیے کیا ہے کہ ماہ رمضان آیا، ماہ رمضان جا رہا ہے، جی، یہ رب کی نعمت ہے، اور یہ ایک دستور ہے، یا یوں سمجھیے کہ ایک اصول ہے کہ جس نعمت کی قدر نہیں کی جاتی وہ نعمت اس سے چھین لی جاتی ہے، اور جس نعمت کی قدر کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ اس نعمت میں اضافہ فرماتا ہے۔ فرمایا لئن شکرتم لازیدنکم، اگر شکر کرو گے تو زیادہ دوں گا، بالکل، ولئن شکرتم ان عذابی لشدید، ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اور اگر نہ شکری کرو گے تو پھر یاد رکھنا چاہیے کہ رب کا عذاب بڑا سخت، یعنی آپ یہ فرما رہے ہیں کہ بندہ پورے سال ہی بلکہ پوری زندگی ہی رب کی عبادت کے لیے پیدا کیا گیا، ہم عبادت میں اپنی عبادت کے لیے بندہ پیدا کیا گیا، تو بندے کو چاہیے کہ اپنے سارے کام خاص طور پر ان کے پورے انداز زندگی اپنا شریعت کے مطابق ہو، اور خاص طور پر ماہ رمضان کے اندر جو اس کا جو وقت گزرنا چاہیے رب کی عبادت میں، اطاعت میں گزرنا چاہیے، لیکن وہ وقت چلا گیا۔ اب چند لمحات جو باقی ہیں اس میں آخر میں یہی عرض کروں گا کہ ایک حدیث پاک ہے التائب من الذنب کما لا ذنب له، گناہ سے توبہ کرنے والا ایسے ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں، اب بھی وقت گیا نہیں ہے، کچھ لمحات باقی ہیں۔ اگر اپنے بندہ اعمال کا اثر نو جائزہ لے لے، اپنا محاسبہ کر لے، رب کی بارگاہ میں شرمندہ ہو جائے
کہ مالک و مولا مجھ سے گناہ ہو گئے، میں نے غلطیاں کی ہیں، مجھ سے کوتاہیاں ہوں گی، یا اللہ مجھے معاف کر دے. آمین. اور آمین. اللہ رب العزت تو ایسا کریم رب ہے، ایسا اپنے بندوں پر رحم فرماتا ہے کہ جو عاجزی کے ساتھ ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ رب کی بارگاہ میں جھک جاتا ہے، معافی مانگ لیتا ہے، اللہ رب العزت اس بندے کو معاف فرما دیتا ہے. بس توبہ کی قبولیت کے بارے میں محسن بھائی، کہ کیسے پتا چلے کہ میری توبہ قبول ہو گئی؟ جی جی جی. سیدہ رابعہ بصریہ رحمت اللہ علیہا کے بارے میں پڑھا کہ ان سے کسی نے پوچھا کہ کیسے پتا چلے میری توبہ قبول ہو گئی. میں توبہ کرتا ہوں تو دل اطمینان دل کو نہیں ملتا، کیسے پتا چلے؟ آپ نے فرمایا، بیٹا اگر تجھے تیری توبہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیری توبہ قبول نہ کرنا ہوتی تو تجھے توبہ کی توفیق اللہ اللہ توبہ کی توفیق کا ملنا یہ رب کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ کی توفیق، یعنی اس کو رب سے ڈر ہے جبھی تو توبہ کر رہا ہے، توبہ کی توفیق بھی دینے والا رب ہی ہے. مدنی چینل کے ناظرین، بڑی پیاری بات انہوں نے کہی کہ توبہ کی توفیق ہی رب کی طرف سے ہوتی ہے، توبہ کی توفیق کا ملنا، جس نے توفیق دی ہے وہی قبولیت بھی فرمائے گا انشاءاللہ. وہ غلام محی الدین بھائی، کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ رمضان المبارک ہمیں پوری زندگی گزارنے کا طریقہ سکھا کے جاتا ہے، ہمیں پریکٹس کرواتا ہے؟ کیا کہتے ہیں؟ بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. دیکھیں نا، قرآن مجید میں رمضان المبارک کے آنے کا مقصد بیان کیا گیا ہے اور وہ ہے لعلکم تتقون. سبحان اللہ. تو مسلمان کی پوری زندگی اسی کے ارد گرد ہونا چاہیے کہ مجھے تقوی حاصل ہو، پرہیزگاری حاصل ہو، اور میں جو ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف سے ڈرتا رہوں. تو رمضان المبارک یقین جانے کہ یہ آتا ہے 30 دن 29 دن کے لیے تشریف لاتا ہے یہ مہمان، لیکن بہت کچھ سکھا کر جاتا ہے کہ روزہ دار بھوکا رہتا ہے، پیاسا رہتا ہے، اس کو اپنی بھوک محسوس ہوتی ہے، پیاس محسوس ہوتی ہے، پھر وہ قدر کرتا ہے یار جو بھوکے ہیں پیاسے ہیں ان کا کتنا مجھے خیال کرنا چاہیے، جن کو کھانے کو کھانا نصیب نہیں ہے، کچھ روٹی نصیب نہیں ہے، پینے کو پانی ان کے پاس مہیا نہیں ہے. اب پھر اس کو احساس ہوتا ہے، دوسروں کا احساس پیدا ہوتا ہے، لیکن یہ بھی وہی ہے کہ جس کا ضمیر زندہ ہو، ٹھیک، اور جس کا دل بالکل یوں سمجھیں کہ زندہ ہو تو وہ یہ احساس کرے گا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو عطا کرے، تو جس نے صحیح معنوں میں رمضان گزار لیا نا تو پھر اس کے چہرے پر غم کے آثار بھی ہوں گے. عظیم مہمان رخصت ہوگا تو اس کا دل غمزدہ ہوگا. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ چہرے پہ خوشی ہوتی ہے، جیسا کہ وہ ہے کہ عید کے دن خوشی کا اظہار کرنا سنت ہے. جی جی. خوشی کا اظہار کرنا تو سنت ہے، لیکن اندر سے خوش ہونا سنت بھی ہے کہ نہیں؟ یعنی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ خوشی کا اظہار کرنا تو سنت ہے، لیکن دل اندر سے غمزدہ ہوتا ہے کہ رمضان چلا گیا، ایسا عظیم مہمان چلا گیا کہ جس میں ہم نیکیاں کرتے تھے، مسجد آباد تھیں، فجر کی نماز پڑھتے تھے. بعض اوقات ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو مطلب پورا سال فجر کی نماز میں گئے نہیں ہوتے، لیکن رمضان جو ہے ایسا پیارا مہمان آتا ہے اور ایسا عظیم ہمیں عبادت کا ذوق عطا کر کے جاتا ہے کہ ماشاءاللہ رمضانوں میں مسجدیں بھری ہوتی ہیں، افطاری کا الگ سما ہوتا ہے، اور ایک مطلب یہ ہماری روٹین تبدیل کر دیتا ہے، ہمیں بتا دیتا ہے کہ دیکھو تم اپنی زندگی کو تبدیل کر سکتے ہو. جی بالکل. یہ نہ کہو کہ میں جیسا ہوں ویسا ہی رہوں گا، میرے اندر تبدیلی نہیں آ سکتی. رمضان ہمارے اندر تبدیلی لا سکتا ہے. یہ ہمیں رمضان ایک مہینے میں ہمیں بتا دیتا ہے کہ ہم اپنی زندگی میں تبدیلی لا سکتے ہیں. مدنی چلے کے ناظرین، شہزاد عطار امام شریف باندھ رہے ہیں موتقفین اسلامی بھائیوں کے سروں پر، ان کی بھی زیارت کرتے رہیے اور مدنی پھول بھی ساتھ رہتے رہیے. ایک بہت اچھا مدنی پھول ہے کہ اپنی زندگی اس طرح گزارو جیسے کہ رمضان ہے. تو جب رمضان کی طرح زندگی گزارو گے تو مرو گے، تو مرنے کے بعد آخرت انشاءاللہ عید جیسی ہوگی. اسی لیے بزرگ فرماتے ہیں کہ دنیا ہم لوگ ہمارے لیے، بزرگان دین صوفیہ کے لیے فرماتے ہیں کہ دنیا روزے دار ہے، دنیا ہمارا روزہ ہے، آخرت میں افطار کریں گے. یعنی دنیا و مافیہ جو کچھ بھی ہے اللہ کے سوا، ان سے ان تمام سے جو ہم رکے ہوئے ہیں، یہ گویا ہمارا پوری دنیا میں زندگی میں یہ روزہ چل رہا ہے. سبحان اللہ. آخرت میں رب کی ان نعمتوں سے لطف اندوز ہوں گے تو افطاری وہاں ہوگی. کیا بات ہے، کیا بات. اس طریقے سے زندگی گزارنی چاہیے. یعنی رمضان تو ہمیں جیسے سکھا کے جا رہا ہے کہ کچھ جائز چیزیں تھیں جو رب نے آپ پر حرام کر دی. جی جی جی. اور وہ بھی ایک مخصوص وقت کے لیے کہ رات کے حصے کے اندر آپ کے لیے وہ چیزیں حلال ہیں، لیکن جو چیزیں ہیں ہی حرام, حرام اور ہمیشہ حرام ہیں اور زندگی کے ہر لمحے میں حرام ہیں، ہر وقت حرام ہے، صبح بھی حرام ہے، شام میں بھی حرام ہے، تو ان سے بچنا ہے. وقت نہیں معین. ان سے بچنا ہے، ان سے رکنا ہے. اسی طریقے سے جس طرح روزے میں تم حلال چیزوں سے رکتے رہے رب کے حکم پر، تو اسی طرح ان چیزوں سے بھی رب کے حکم پر اللہ کی نافرمانیوں سے رکے رہو گے، اور پھر اس کی جزا اللہ تبارک و تعالیٰ جس طرح یہاں پر افطار کی صورت میں ملتی ہے، وہاں جنت کی نعمتوں کی بات ہے، رب کے دیدار کی صورت میں ملے گی، جنت کی اعلیٰ نعمتوں کی صورت میں ملے گی. مدنی چینل کے کچھ ناظرین کی کالز لے لیتے ہیں، سنتے ہیں وہ ہمیں کیا کہنا چاہ رہے ہیں. جی
میرا یہ سوال ہے کہ جب بندہ غسل کرتا ہے اس کے بعد اس کو وضو کرنے کی حاجت رہتی ہے یا نہیں رہتی؟ جی مفتی صاحب، غسل کرنے کے بعد وضو کرنے کی حاجت نہیں رہتی. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غسل کرنے کے بعد بغیر وضو کیے ہی نماز ادا فرماتے ہیں. تو غسل کے اندر چونکہ اعضاء وضو بھی دھل جاتے ہیں تو اب اس کی دوبارہ وضو کرنے کی حاجت نہیں. ہاں اگر دوران غسل یا غسل کے بعد وضو توڑنے والی کوئی چیز پائی گئی تو اب وضو کیا جائے گا. شاید لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات آ سکتی ہے کہ بھئی کپڑے نہیں پہنے ہوئے ہوتے برہنہ ہونے کی وجہ سے، تو برہنہ ہونے کی وجہ سے یا برہنہ جسم دیکھنے کی وجہ سے وضو نہیں ٹوٹتا. ٹھیک ہے، نیکسٹ کال. سر محمد مختار بول رہا ہوں کاڑا سے. سر میرا سوال یہ ہے کہ ہماری مسجد کا جو امام مسجد ہے اس کا کمرہ نہیں ہے، تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ مسجد کا جو پیسہ ہے وہ امام کے کمرے پر نہیں لگایا جا سکتا، اور بعض کہتے ہیں کہ وہ لگایا جا سکتا ہے، تو آپ قرآن و حدیث کی روشنی میں ہمیں بتا دیجیے گا. جو دیکھیں عرف پر اعتبار ہے کہ اگر مساجد میں جو کمرے اور دیگر یہ ساری چیزیں ہیں، وضو خانہ ہے، استنجا خانہ ہے، امام مؤذن کے حجرے جو مسجد کے احاطے کے اندر ہی بنتے ہیں تو وہ مسجد کے پیسے سے ہی جو ہے وہ بنتے ہیں، تو اس میں حرج نہیں ہے. لیکن اگر کوئی الگ سے جگہ ہے، بس اوقات یوں بھی ہوتا ہے کہ کسی نے امام مسجد کے لیے کوئی جگہ مسجد کو دی ہوئی الگ سے، مسجد کی باؤنڈری وال سے الگ ہے، تو اب وہاں پر مسجد کا پیسہ نہیں لگ سکتا، بلکہ اب وہاں پر علیحدہ سے چندہ ہی لگانا ہوگا. مسجد کی باؤنڈری کے اندر ہے تو پھر مسجد کا پیسہ، یہ بھی عرف پر. اگر ان کے ہاں کوئی ایسا عرف ہے کہ وہاں پر لوگوں دینے والوں کے ذہن میں، چندہ دینے والوں کے ذہن میں یہ خیال نہیں آتا، وہ سمجھتے کہ نہیں مسجد میں ہی لگانے کے لیے ہم دے رہے ہیں، تو پھر وہاں نہیں لگا سکتے. ٹھیک، ایک اور کال. مجھے یہ سوال پوچھنا تھا کہ عید میں جو عیدی دیتے ہیں اس کے بدلے اگر زکات دیں تو یہ دینا جائز ہے؟ اس زکات میں یا عیدی میں کوئی فرق تو نہیں پڑے گا؟ اگر مستحق زکات ہے تو آپ اسے عیدی بھی زکات کی نیت سے دے سکتے ہیں، اگرچہ زبان سے آپ عیدی کہہ کر دیں گے، لیکن اگر آپ نے اپنے دل میں نیت یہ کی ہے زکات ادا کر رہا ہوں اور سامنے والا مستحق زکات ہے تو آپ کی زکات ادا ہو جائے. ٹھیک ہے، اور اگر نہیں ہے تو پھر تو نہیں ہوگی، پھر ادا نہیں ہوگی، پھر تو عیدی ہی ہوگی. وہ جی پھر عیدی ہی ہوگی، دوبارہ الگ سے زکات دینی پڑے گی، زکات علیحدہ سے دینی. ایک اور کال دیجیے گا. میں جناب سعودی عرب رہ رہا ہوں، تو اگر کوئی شخص کسی کے لیے قسم کھائے قرآن کے اوپر ہاتھ رکھ کر کہ میں یہ کام کر رہا ہوں، میں اس آدمی کو جس کے لیے قسم کھائے اس کو نہیں چھوڑتا، اگر اس میں پھر بھی جس کے لیے قسم کھائی جائے وہ بار بار اسی چیز کا اعتراض کرے کہ مجھے چھوڑ دو، اکیلا کر دو، یا مطلب کہ رہنے دو، جس نے قسم کھائی ہے وہ اس کو کیسے ادا کر سکتا ہے؟ قسم واپس لے سکتا ہے؟ اس کا کوئی ہدیہ دینا ہے؟ اس کا کوئی طریقہ کار مجھے بتائیں. مفتی صاحب، آئندہ کے کسی معاملے سے متعلق اگر قسم کھائی کہ میں یہ کام نہیں کروں گا یا یہ کھائی کہ میں یہ کام کروں گا اور اب وہ کام ہے جائز اور اب اس کے کرنے کی ضرورت پیش آ رہی ہے، تو اب قسم توڑ کر وہ کام کر لے اور پھر قسم کا کفارہ دے گا جو کہ 10 مسکینوں کو 2 وقت کا کھانا کھلانا ہے. ٹھیک ہے، آئندہ کے کام کے حوالے سے آئندہ کے. جزاک اللہ خیرا. مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ صبح رمضان آپ ملاحظہ کر رہے ہیں، موضوع ہے کیا کھویا کیا پایا. رمضان مبارک ان قریب جدا ہو جائے گا، تو ہمیں دیکھیں اپنے محاسبہ ہمیں کرنا چاہیے کہ میں نے اپنے رمضان کو کس طرح گزارا اور زندگی میں میں کیا کرتا ہوں. بزرگ رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ کے حوالے سے کہ انہوں نے ایک دن اپنی زندگی کا محاسبہ کیا، ذرا چیک کرنے لگے کہ میں نے کیا کیا ہے، تو وہ اسی طرح غور و فکر کر رہے تھے تو اپنے آپ سے انہوں نے کہا کہ اگر میری زندگی مثال 60 سال کی ہے اور روزانہ میں نے ایک گناہ کیا ہے، اور مثلاً عیسوی اعتبار سے ایک سال میں 365 دن ہوتے ہیں تو 60 سال میں کتنے دن ہوئے، اور روزانہ اگر ایک گناہ کیا ہے تو میں اپنی پوری زندگی میں اتنے ہزار گناہ کر چکا ہوں. جب آپ نے یہ دیکھا اور یہ تصور کیا تو اس تصور کے بعد آپ رحمت اللہ علیہ پر خوف خدا کا غلبہ ہوا. اسی تصور اور اسی خوف کی وجہ سے آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی زبان سے ایک چیخ نکلی، لوگوں نے یہ دیکھا کہ آپ کی روح قفس سے انصری سے پرواز کر گئی. یہ خوف خدا کا غلبہ تھا، اپنے اعمال کا محاسبہ تھا. ہم اپنے رمضان کے بارے میں سوچیں کہ میں نے رمضان میں کیا کیا ہے، کیا میں نیکیاں کرنے میں، سحر و افطار میں، فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل پڑھنے میں، درود پاک کی کثرت کرنے میں، قرآن پاک پڑھنے میں کامیاب ہوا یا نہیں ہوا، اس بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے. آپ اسلامی بھائی کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ محسن بھائی، ایک یہ ہے کہ دیکھیں رمضان گزرا، رمضان نے ہمیں زندگی کا ایک لائحہ عمل دیا، ایک زندگی گزارنے کا ایک جدول دیا، یوں سمجھیے. اب ہمیں آئندہ کیا کرنا ہے؟ آئندہ ہمیں اپنے کچھ اہداف بنانے چاہیے، کچھ مقاصد بنانے چاہیے
کہ دیکھیے جیسا وقت میرا گزرا ایک تو شرمندہ ہونا چاہیے، توبہ وغیرہ کرنی چاہیے، لیکن آئندہ مجھے آئندہ کیا کرنا ہے؟ رمضان کا ان کے شوال کا چاند نظر آیا، رمضان چلا گیا، تو کیا میں نے پورا مہینہ جو عبادت کی ہے یا روزے رکھے ہیں، تراویح پڑی ہے، اس ایک رات میں کیا میں سارے کے سارے اعمال کو معاذ اللہ کیا ضائع کر دوں؟ ضائع کرنے کا مطلب یہ کہ اتنا گناہوں میں مشغول ہو جاؤں، پوری رات گناہوں میں بسر کر دوں، پھر اگلا عید کا دن بھی ایسے فضولیات میں گزار دوں؟ پورا رمضان تو میں نے کچھ نہ کچھ نمازوں کی پابندی کی، اب عید کے دن جو کہ انعام ملنے کا دن ہے وہاں پر میں گناہوں میں بسر کرنا شروع کر دوں؟ ایک چھوٹی سی بات ہے، اگر کوئی بندہ اگر ہماری بات مانتا ہے یا ہمارا کام کرتا ہے، اس کو کام کرنے پر ہم انعام دیتے ہیں، شاباش دیتے ہیں، اگر ہم نے کچھ نیک اعمال کیے ہیں یا ہم نے توبہ کر لی ہے، ہمیں لگا کہ ہم نے کچھ کیا ہے، اب انعام پانے کی رات ہے، انعام پانے کا دن ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے مغفرت پانے کا دن ہے، اب ہم نے ایسے وقت میں رب کی نافرمانیاں کر کے ہم بجائے انعام لینے کے کہیں اور چلے گئے، ہاں کہیں اور چلے گئے، تو یہ باعث ہلاکت ہے، ٹھیک ہے، ایک مسلمان کو یہ بات زیب نہیں دیتی۔ تو عید کا دن ہے یا اس کے علاوہ جو ہماری زندگی کے ایام ہیں، ہمیں اپنا ایک مقصد بنانا چاہیے کہ رمضان میں میں مثلا اتنی تلاوت قرآن کرتا تھا تو اس کی برکت سے میری چونکہ عادت بن چکی ہے جی جی، تو آئندہ بھی میں عادت بنا لوں انشاءاللہ۔ رمضان میں چونکہ سحری کی برکت سے تحجد کی نعمت ملتی تھی، ذہن نصیب اس کے بعد بھی تحجد کی عادت بنی رہے، رمضان میں تلاوت قرآن کرنے کا میرا معمول تھا، چلیں روزانہ اگر دو پارے نہ صحیح، کم از کم ایک پارا، آدھا پارا، یا جتنا حسب توفیق وہ پڑھنے میں کامیاب ہو جاؤں، کچھ نہ کچھ تلاوت ضرور کروں۔ اگر ہم تھوڑا سا اس پر غور کریں محسن بھائی، دن میں یعنی کہ پانچ نمازیں ہیں، ہر نماز کے بعد اگر صرف چار صفحات پڑھنے کا اگر معمول بنا لیا جائے، چار صفحات نہ صحیح تھوڑے کم کر لیے جائیں، یعنی کہ روزانہ پانچوں نمازوں میں کچھ نہ کچھ صفحات پڑھیں اگر ہم، تو ایک قرآن ایک مہینے میں آرام سے ختم ہو سکتا ہے۔ ہر نماز کے بعد اگر ایک سو مرتبہ درود پڑھنے کا معمول بنائیں، صلی اللہ علیہ وسلم، محمد، 500 بار، اور مہینے میں کم و بیش 15,000 مرتبہ درود پڑھنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ یعنی یہ ہم ذہن بنا لیں، ذہن اگر بنا لیں، یہ صرف رمضان کے ساتھ خاص نہیں، آئندہ کے لیے، آئندہ کے لیے اگر ہم اپنا معمول بنائیں، چونکہ رمضان میں عادت ہو چکی ہے، ہمارے دل کچھ نرم ہو چکے ہیں۔ اچھا رمضان میں جیسے عموماً اسلامی بھائی ہمارے گھروں کے افراد ان کے مدنی چینل کے ذریعے دعائیں افطار میں شامل ہو کر دعائیں وغیرہ کرتے ہیں، تو اگر آئندہ بھی ہمارا یہ ذہن بن جائے کہ ہم جو یعنی کہ مغرب سے کچھ پہلے اگر ہم معمولات میں شامل کر لیں کہ یہ قبولیت کے لمحات ہیں، یہ صرف رمضان کے ساتھ خاص نہیں ہے، یہ عام طور پر بھی ہے کہ یہ قبولیت کے لمحات ہوتے ہیں، اللہ سے دعا مانگنے کی اگر ہم عادت بنا لیں، تو اس سے کیا ہوگا کہ ہماری زندگی میں چینج آئے گا رمضان کی چینج آئے گا۔ اس کے لیے چینج لانے کے لیے مجھے کوشش کرنی پڑے گی۔ صاحب آپ کیا فرماتے ہیں، چینج لانے کے لیے اگر مدنی انعامات کو ہم رمضان کے علاوہ بھی، اور رمضان میں، رمضان تو ویسے بھی امیر سنت نے ماہ مدنی انعامات ارشاد فرمایا تھا، اب یہ تو جا رہا ہے، تو کہ آئندہ زندگی یاد رمضان تازہ کرنے کے لیے ہم مدنی انعامات کو اپنے زندگی میں نافذ عمل کریں تو فائدہ ہوگا۔ بزرگان دین فرماتے ہیں 40 کا عدد ایسا ہے جو کسی عادت کی تبدیلی کے لیے بڑا اثر ہے۔ اچھا اسی لیے جو انسان کے پیٹ میں جب بچے کی پرورش ہوتی ہے تو اس کی جو تبدیلیاں ہیں وہ 40 دن کے اوپر ہیں، ٹھیک ہے۔ تو فرمایا کہ کوئی بھی اگر کام کرنا چاہیں 40 دن اس پر پابندی کر لیں، اس کے بعد پھر وہ عادت میں شامل ہو کیا بات ہے۔ اب دیکھیں بہت سارے کام ہوں گے ہم نے مدنی انعامات والے جو ہم نے جانے انجانے میں پورے کیے ہیں، جیسے نماز پابندی کے ساتھ جو ہے وہ پڑھی ہوں گی، باجماعت پڑھی ہوں گی، اور دیگر چیزیں ہیں، تلاوت کی ہوگی، تو اولاً تو تھوڑا سا دیکھ لیں۔ ہم پہلے ڈرتے تھے کہ یار 72 مدینہ مت 72 پہ کیسے عمل ہوگا، اب آپ دیکھیں گے تو پتہ لگے گا کہ جناب اس میں سے کئی تو میں نے رمضان میں عمل کر ہی لیا اور آسان ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ اب آپ نے 10 دن اور محنت کرنی، کیا بات، 10 دن اور محنت کریں تو آپ کی عادت بن جائے گی 40 دن کے ساتھ، اور پھر اس کے بعد اس عادت کو آپ لے کر چلتے رہیں، پھر جو ہے وہ آسانی آپ کے لیے رہے گی۔ ہوتا یہ ہے کہ 30 کے اوپر جب ہم چھوڑتے ہیں، کئی لوگ کہتے ہیں کہ یار ہو نہیں پاتا، نیت تو بہت کی تھی، تو تھوڑا سا 10 دن آپ کو اور مشقت اپنے اوپر جو ہے وہ برداشت کرنی ہے، اور تھوڑی کچھ زیادہ کرنی ہوگی، کیونکہ رمضان میں تو شیطان بند تھا، اب شیطان کھل جائے گا، تو اب شیطان اور نفس دونوں طرف سے وار آئیں گے آپ پر، جی جی، تو اب آپ کو تھوڑا 10 دن اپنے آپ کو کنٹرول مزید کرنا ہے، 10 دن کی بات ہے، اور اس کے اوپر اگر پکے ہو جائیں گے تو انشاءاللہ یہ ساری نیکیاں ہماری عادات میں شامل ہو جائیں گی، اور پھر یہ آئے گا معاملہ چلتا ہے۔ اچھا اس میں یہ آپ غلام محمد میں یہ نہیں سمجھتے کہ اگر اس کو عادت بنانا چاہتے تو سب سے سخت ترین جو معاملہ آتا ہے وہ چاند رات اور عید کا دن ہوتا ہے، اگر چاند رات کو بندہ اپنے آپ کو سنبھال لے،
عید کے دن اپنے آپ کو سنبھال لے اور کوشش کرے کہ بس نہیں جو رمضان میں کرتا تھا عبادت ریاضت اور جو بھی ٹوٹے پھوٹے اعمال رمضان مبارک میں کیے آج چاند رات بھی انشاءاللہ میں اسی طرح عبادت میں گزارنے کی کوشش کروں گا عید کا دن بھی گزاروں گا تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آئندہ بھی مستقل ہو جائے گا؟ ورنہ ہوتا یہی ہے کہ اگر چاند رات کو کچھ پاؤں پسلا تو پھر وہ پسلتا ہی چلا جاتا ہے پسلتا ہی چلا جاتا ہے بندہ ہی پہچان میں نہیں آتا بھائی یہ موتقف تھا یہ ہمارے موتقف تھے تو سب سے آسان ذریعہ تو یہی ہے کہ اپنے آپ کو بچانے کا جو ہمیں دیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ مدنی قافلے میں چلا چاند رات مدنی قافلے مدنی قافلے میں چلا جائے خود بھی بچا رہے گا نیکیاں اسی طرح ہوتی رہیں گی اسی طرح مسجد میں وقت گزرے گا تو مدینہ مدینہ ہو جائے گا اور اگر یہ نہیں کر سکتا تو کم از کم یہ رات لیلۃ الجائزہ کی رات ہے انعام و اکرام کی رات ہے اللہ تعالیٰ مہینے کے مجموعے کے برابر اسے ایک رات میں گناہ گاروں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے تو بندہ خود یہ سوچ لے اچھا پھر دیکھیں رمضان تو آیا ہی نا بدلنے کے لیے تو بدلنے کے لیے آیا تقویٰ دینے کے لیے آیا ہماری روٹین تبدیل ہو جاتی ہے اچھا بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے چونکہ رمضان میں ایک سب روزے دار ہوتے ہیں دیکھا دیکھی بھی روزے رکھے ہوتے ہیں جو ہماری دوستوں کی گیدرنگ ہوتی ہے وہ بھی روزے دار ہوتی ہے اور سارے معاملات وہ بھی نمازیں پڑھ رہے ہوتے ہیں لیکن جیسے ہی رمضان جاتا ہے تو اب نمازوں سے تھوڑی دوری ہو جاتی ہے روزے تو خیر رمضانوں میں رکھے جاتے ہیں ایک تصور رمضانوں کے علاوہ دعوت اسلامی والے تو رمضان کے علاوہ بھی رکھتے ہیں آپ دعوت اسلامی کے موضوع سے وابستہ ہو جائے میں یہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اصل نیکی کی طرف آنے کے لیے نا اچھی صحبت اختیار کرنی پڑے گی صحبت اچھی ہوگی ہم پچھلے سلسلوں میں یہ بہت بیان کر چکے ہیں تو صحبت اچھی ہوگی تو انسان جو ہے نا نیکی کی طرف مائل ہوتا رہے گا اگر گیدرنگ وہی پرانی رہے وہی دوست رہیں جو نمازوں سے روکے ہیں جو سینما گھر کی طرف لے جائیں تو پھر بندہ نمازوں کی طرف کیسے آئے گا تو سب سے پہلے تو اپنی صحبت کو اچھا کرنا پڑے گا اپنے ماحول کو اچھا کرنا پڑے گا ذہن نصیب کہ ہم دعوت اسلامی کے ماحول میں آ جائیں جہاں رمضان کا غم ہمیں کئی عرصے تک ملتا رہتا ہے اور اس کے اثرات مرتب رہتے ہیں اور ایسے ہم نے نمازی خود دیکھے ہیں جنہوں نے اچھے انداز میں اپنا اعتکاف گزارا اچھے انداز میں رمضان گزارا واقعی جنہوں نے عبادت کی ان کے چہرے پہ عبادت کا نور نظر آ رہا ہوتا ہے تو کئی مہینوں تک مسلسل وہ مسجد میں نظر آتے ہیں اور اللہ تعالیٰ بعضوں کو ایسی توفیق دیتا ہے کہ وہ سارا سال رمضان میں ایسی عبادت ان کو ملتی ہے کہ سارا سال مسجد مدنی انقلاب آ جاتی ہے مدنی انقلاب برپا ہو جاتا ہے تو ایک آش ہم بھی ان میں شامل ہو جائیں اور رمضان کے ایک جانے کا جو غم ہوتا ہے نا میں آپ کو ایک حکایت سناؤں ہمارے اصحاب کا کیا طریقہ ہوتا تھا کہ وہ رمضان سے کتنی محبت کرتے تھے بے پناہ محبت کرتے تھے اور پھر جب مطلب عید ہوتی تھی تو وہ روتے ہیں کہ بھائی عید تو اس کی ہوتی ہے جس کے روزے قبول ہو گئے جس کی نمازیں قبول ہو گئیں ہم کس شمار میں یہ ہمیں پتہ نہیں ہے تو امام ابو الفرج رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں یہ ایک بہت بڑے ولی تھے فرماتے ہیں کہ مجھے رمضان المبارک میں ایک کنیز کی ضرورت پڑی ایک خادمہ کی ضرورت پڑی جو ہمیں سحور و افطار کے لیے کھانا تیار کر کے دے میں نے بازار میں ایک کنیز کو دیکھا اس کا چہرہ پیلا بدن کمزور اور اسکن اس کی جلد بالکل خشک تھی میں اس پر ترس کھاتے ہوئے اسے خرید کر گھر لے آیا اور برتن اس کو پکڑایا اور رمضان المبارک کی ضروری اشیاء کی خریداری کے لیے اپنے ساتھ چلنے کو کہا کہ بازار چلو تو وہ کہنے لگی ہے میرے آقا میں تو ایسے لوگوں کے پاس تھی جن کا پورا زمانہ ہی گویا رمضان اللہ یعنی ایسے اللہ کے نیک بندوں کے پاس تھی کہ وہ رمضان کے علاوہ بھی نوافل نفلی روزے کثرت سے رکھا کرتے تھے تو یہ فرماتے ہیں کہ اس کی یہ بات سن کر میں نے اندازہ لگایا کہ یہ ضرور اللہ عز و جل کی نیک بندی ہوگی سبحان اللہ جب رمضان آئے شروع ہوئے رمضان تو اس نے رمضانوں میں خوب عبادت کی راتوں کو نوافل قرآن مجید کی تلاوت ساری ساری رات عبادت کرتی رہی اللہ اور جب آخری رات آئی تو میں نے اس کو کہا چلو عید کی ضروری اشیاء خریدنے کے لیے میرے ساتھ بازار چلو اس نے بڑا پیارا جواب دیا پوچھنے لگی اے میرے آقا عام لوگوں کی ضروریات خریدیں گے یا خاص لوگوں کی میں نے اس سے کہا اپنی بات کی وضاحت کرو تو کہنے لگی عام لوگوں کی ضروریات تو عید کے مشہور کھانے چٹپٹے کھانے اور ان کی اچھی اچھی غذا ہے جبکہ خاص لوگوں کی ضروریات مخلوق سے کنارہ کش ہونا عبادت کے لیے فارغ ہونا نوافل کے ذریعے اللہ کو قرب حاصل کرنا ہے تو میں نے کہا کہ ضروری اشیاء سے مراد کھانے کی چیزیں ہیں تو پھر میں نے اس نے مجھ سے پوچھا کہ کون سا کھانا لینا ہے جو مسکینوں کی غذا ہے یا وہ کہ جو دلوں کی غذا ہے ٹھیک تو میں نے کہا اپنی بات کی وضاحت کرو تو اس نے مجھے بتایا جسموں کی غذا تو کھانا پینا ہے جبکہ دلوں کی غذا گناہ چھوڑنا اور اپنے عیوب دور کرنا محبوب کے دیدار سے لطف اندوز ہونا اور مقصود کے حصول یعنی مراد پوری ہونے پر راضی ہونا لیکن یہ چیزیں حاصل کرنے کے لیے خشوع پرہیزگاری ترک تکبر مالک مولا عز و جل کی طرف رجوع اور ظاہر و باطن میں صرف اسی پر بھروسہ کرنا سبحان ہے اللہ پھر وہ کنیز نماز کے لیے کھڑی ہو اللہ گئی اس نے پہلی رکعت میں پوری سورہ بقرہ پڑھی ہائے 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 دوسری رکعت میں سورہ عمران یہاں تک کہ ان دو رکعتوں میں سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 17 پر پہنچ گئی
اور یہ آیت تلاوت کی، یتجرعہ ولا یکاد یصیغہ ولا یصیغہ ویأتیہ الموت من کل مکان وما ہوا بمیت ومن ورائہ عذاب غلیظ، ترجمہ کنز الایمان، بمشکل اس کا تھوڑا تھوڑا گھونٹ لے گا اور گلے سے نیچے اتارنے کی امید نہ ہوگی اور اسے ہر طرف سے موت آئے گی اور مرے گا نہیں اور اس کے پیچھے ایک گاڑا عذاب۔ پھر وہ روتی ہوئی اسی آیت کو دہراتی رہی دہراتی رہی دہراتی رہی یہاں تک کہ بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑی، جب میں نے اسے ہلایا جلایا تو اس کی روح قفس انسروں سے پرواز کر گئی۔ یعنی یہ اس کا رمضان اور غیر رمضان کا یہ معمول تھا، وہ رب تبارک تعالیٰ کی عبادت میں گزارتی تھی۔ مدنی چینل کے ناظرین آپ دیکھیں، نیک لوگوں کے یہی حال ہوتے ہیں، کیا کھویا کیا پایا۔ آج ہم سب صرف ایک میسج آپ کو دے رہے ہیں، اپنے آپ کو، اپنے نفس کو بھی، آپ سب کو دے رہے ہیں۔ عاشقان رسول دیکھنے والے، آپ سوچیں آپ نے کیا پایا کیا کھویا۔ بعض ممالک میں آج عید ہو گئی ہے نا، عید کا چاند نظر آ گیا، وہ آج عید کی نماز پڑھیں گے، وہ آج بھی سوچیں ہم نے رمضان میں کیا پایا کیا کھویا اور آئندہ زندگی کیسے گزارنی ہے۔ عید ہوتی کس کی ہے آپ سے سوال ہے؟ عید تو روزہ داروں کی عید ہوتی ہے، ہمیں سنت نے فرمایا نا کہ نیکوں کی عید ہوتی ہے، روزہ داروں کی عید ہوتی ہے، جو روزہ خور ہے ان کی کیا عید ہے، جنہوں نے اللہ کو ناراض کیا ان کی کیا عید ہے، جس سے رب راضی ہو گیا اس کی عید ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقی عید عطا فرما دیں، اور ایک کاش رمضان مبارک ہمارے لیے بخشش کا ذریعہ بن گیا ہو اور ہمیں بخشش کا پروانہ مل گیا ہو۔ آمین۔ بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔